अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गौहर के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान गौहर बट। पाकिस्तान के अंदर सियासत के हवाले से तो हम रोज़ाना प्रोग्राम करते हैं और आज भी इस पर प्रोग्राम करेंगे और सियासत में क्या हो रहा है उसको ज़रूर ज़ेरे बहस लाएंगे। मगर उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूं कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर जो हमले हुए शुमाली वज़ीरिस्तान में और हमारे 7 जवान जिनमें एक लेफ्टिनेंट कर्नल और एक कैप्टन शामिल थे उनकी शहादत हुई, उसके बाद जिस तरीके से सियासी क़यादत यानी शहबाज शरीफ साहब, सदर पाकिस्तान, हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं मोहसिन नकवी साहब और जो आर्मी चीफ हैं वो जनाजों में भी गए और जिस तरीके से जाकर उन्होंने उन अहले खाना के साथ अपनी हमदर्दी का इजहार किया, वो एक मैसेज है पूरी दुनिया को कि हम किसी भी सूरत दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं करेंगे और मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। बल्कि आज उसका जवाब दिया भी गया है। जो बैरूनी कुव्वतें हैं उनको तो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस जवाब दे रही हैं, लेकिन यहाँ पर मामला कुछ थोड़ा सा मजीद जो है वो उलझाव का शिकार उस वक्त हो जाता है जिस वक्त हमारे मुल्क के अंदर एक सियासी जमात जो है वो शुहदा के खिलाफ एक शर्मनाक मुहिम शुरू कर देती है। इन सारे इश्यूज के ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं जनाब सईद चौधरी साहब, जनाब सैफुर रहमान साहब और जनाब नूरुल्लाह साहब, तीनों बड़े सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार हैं। जनाब सईद चौधरी साहब, मैंने आपको जो इंट्रो में बात बताई है कि ये जो वाक़या हुआ और उसके जवाब में जिस तरह से आर्मी चीफ के और आपने आसिफ जरदारी साहब की आर्मी चीफ की जो कंधा देने की शहीद की जनाजे को तस्वीर है वो भी देखी होगी। आज शहबाज शरीफ साहब गए और शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह से जाके उनके घरों में ताज़ियत की और हमदर्दी और साथ बताया कि हम आपके साथ खड़े हैं, ये सब अपनी जगह पर है और ये हमारा फ़र्ज़ है सियासी क़यादत का भी और पूरी कौम का कि अपने जवानों के साथ खड़ी हो। ये जो एक सियासी जमात है जो शुहदा के ख़िलाफ़ बाकायदा शर्मनाक मुहिम चलाती है, इनका क्या तोड़ किया जाए आपके ख्याल में? ये क्यों इस तरह की हरकतें करते हैं? ये देखें, पहली बात तो ये है कि जो आपने पहले बताया कि सदर मुमलकत वहाँ जो कंधा देने की तस्वीरें मंजर-ए-आम पे आई हैं, सामने आई हैं, उनमें एक तरफ आर्मी चीफ ने कंधा दिया हुआ है और दूसरी तरफ सदर मुमलकत जिनकी सेहत के भी कुछ मसाइल हैं और वो कहते हैं ना कि दिल को जो लगती है उस तरह की वो तस्वीर थी। और फिर जो शोहदा के बच्चियों के साथ जिस तरह प्यार किया गया, और फिर एक तस्वीर वो है जिसमें जो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी हैं सार शमशाद साहब, उन्होंने एक तरफ कंधा दिया हुआ है और एक तरफ आर्मी चीफ ने दिया, हाफिज साहब ने, आसम मुनीर साहब ने कंधा दिया हुआ है। और फिर वहाँ जो सदर मुमलकत ने बयान दिया फौरन बाद जनाजे के, उन्होंने कहा जनाब ये माफ़ी नहीं है, ये ना समझा जाए। और फिर जो सियासी क़यादत और अस्करी क़यादत ने एक मिलकर एक अज़म का इज़हार किया है, फ़ौज की तरफ से पहले भी इस तरह ज़ाहिर है वो रिएक्शन देते हैं और उनकी ज़िम्मेदारी भी है। और जो ये मैसेज गया है, मेरे ख्याल इतना ताकतवर मैसेज मुझे नहीं याद पड़ता। पुराने साहब जो थे वो तो जनाजा पढ़ते ही नहीं थे, उनको किसी ने मना किया होता शायद कि जनाजों में जाना नहीं। और दूसरी जो बात आपने की है ना कि प्रोपेगेंडा शुरू हो, अब ये इनका भाग रहे हैं इनके लीडरान की ना, वो तो हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं, लेकिन उनके साथ जो जहाँ से वो ट्वीट हुए हैं, जो एक्स अब उसका नाम हो गया, वहाँ से जो किए गए हैं उनमें जो इतनी शर्मनाक तस्वीरें हैं कि मैं अपने बच्चों के साथ, यानी जहाँ वो कंधा दे के लेके जा रहे हैं ताबूत को सदर साहब और आर्मी चीफ साहब, तो उसके ऊपर जो उन्होंने लिखा है वो इतना शर्मनाक है कि बताया नहीं जा सकता। और उन जो अकाउंट हैं एक्स के, उनके साथ जो जुड़े हुए लोग हैं वो एक सियासी जमात है जिसको पीटीआई कहते हैं। उनके जो लोग हैं जो पीटीआई के हक में ट्वीट किए जाते हैं, वो लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं, या रीट्वीट कर रहे हैं या फॉलो कर रहे हैं या वो उनको फॉलो कर रहे हैं। और ये अगर आपको याद हो कि अभी जब अफ़गानिस्तान वार जो है वो ख़त्म हुई है, तो उसके बाद ये तालिबान का एक प्रॉब्लम था, मसला था, जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले हैं। अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने कह दिया, जो अबूरी हुकूमत है, कि जब हम अपनी सरजमीन इस्तेमाल नहीं करने देंगे। तो उस वक्त के जो वज़ीर आज़म थे उन्होंने कहा था कि जनाब ये 4-5 हज़ार मिलिटेंट हैं और 35-40 हज़ार टोटल लोग हैं जो अफ़गानिस्तान गए हुए थे। अफ़गानिस्तान को स्विट्ज़रलैंड था जहाँ गए हुए थे, वो सैर करने गए हुए थे, क्या करने गए हुए थे। अब हम उनको भेज रहे हैं जो महाजरीन हैं, वो जा रहे। अगर इतने अच्छे हालात हैं अफ़गानिस्तान में तो फिर वो चले जाएं, अपने घर चले जाएं। उस वक्त इन्होंने कहा इनको वापस लाना पड़ेगा। और फिर कुछ माफियाँ शाफियाँ भी हुई। फिर आपको याद होगा कि एक मौका ऐसा आया कि जब तहरीक तालिबान के साथ
कोई बात आगे बढ़ रही थी। उस वक्त इनकी हुकूमत जा चुकी थी पीटीआई वालों की, तो उन्होंने जो अपने नुमाइंदे दिए थे नेगोशिएशन के लिए कि हमारी तरफ से ये नुमाइंदे हैं, उसमें वो साबिक वज़ीर आज़म भी थे जो इस वक्त जेल में हाँ जी, मुझे याद है इस बात। तो फिर आप इनसे क्या तवक्को कर सकते हैं? ये जो लोग हैं इनसे क्या, अब जो वो अहमद बदर साहब हैं जिनके वाले साहब कर्नल थे रिटायर्ड, जी जी, उनके वालिद अकलौते बेटे, 5 बहनों का अकलौता भाई। अकलौता एक ही भाई, और वो जो उन्होंने कर्नल साहब ने बयान दिया है कि जनाब ये तो अजाफी गार्ड ऑफ ऑनर मेरे लिए हो गया है, मेरे बेटे ने जो किया है। और फिर दूसरे लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ अली वो शहीद हुए हैं जिनके घर गए, शहीद जो हैं दूसरे, शहीद है ना। तो ये, और दूसरा जिन्होंने रिएक्शन किया है, वो कहते हैं ना फौरी रिएक्शन, जी जी, पहले भी जब होता है रिएक्शन, फौरी रिएक्शन होता है। और अब इस दफ़ा इन्होंने ये बाकायदा बताया है कि हमने अफगानिस्तान की सरहद के अंदर जाके ये कार्रवाई की है। सैफुर रहमान साहब, ये बताइएगा कि ये जो पीटी का नाम लिया अभी साहब ने, ये पहले भी आपको याद होगा कि 9 मई के वाकयात के दौरान भी इन्होंने शोहदा की यादगारों को बड़ा शदीद नुकसान पहुंचाया था। तो ये मतलब इनके जहन साजी कुछ इस तरह से की गई है? जी बिल्कुल की गई है, तो बिल्कुल की गई है। मैं सईद चौधरी साहब की बात से मुतफिक हूँ। देखें, ये एक तसलसल है। जब आप हम सारे जर्नलिस्ट हैं ना, जब हम किसी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी को करते हैं तो हम लिंक जोड़ते हैं आपस में, जैसे इन्होंने लिंक जोड़ा अभी। अब लिंक जोड़े 9 मई से, वो वाकया भी देखें कि जिसमें एक हेलीकॉप्टर में हमारे एक जनरल शहीद हुए, जी जी, और उस वक्त कितना तमस्सर उड़ाया गया। और ये भी कहा गया कि जैसे, अब देखें, फर्ज करें मैं एक जमात से मुंसलिक हूं, मुझे किसी ओहदेदार से, किसी एक ओहदेदार से या किसी दो से कोई गिला है, तो क्या उसका मतलब उस अदारे में जो हमारे जैसे हम में से गए हुए मुतवस्सित घरानों के, वो जो आम गरीब घरानों के मेहनती लोग जो जाके एक मेरिट पर टेस्ट पास करके इतने कड़े इम्तिहानों से गुजर के सर अपनी मुसल्लह अफवाज बनाते हैं और जामे सरहदों पे खड़े हैं, बिल्कुल वो किसी तौर पे भी। देखिए, मैंने आपको बताया कि मैंने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में 3 टॉप लेवल कोर्सेज किए हुए हैं, जिसमें इनको बाकायदा मैंने मुसल्लह अफवाज का पूरा सिस्टम देखा हुआ है। और उसमें आप हैरान होंगे कि हालांकि मैं एक सीएसएस ऑफिसर रहा हूं माजी में, हमारे अंदर फिर भी वो थोड़ी सी एक रौनक होती है सिविल सर्वेंट्स में। आर्मी के अंदर डिसिप्लिन जरूर सख्त होता है, लेकिन जो आर्मी चीफ होता है वो सफाई का दोस्त भी होता है। बिल्कुल ठीक बात। ये एक कमाल की बात है, यानी जिसकी वजह से वो उससे काम ले लेता है। अच्छा, अब ये है कि यहाँ पे ज़हन साजी क्या होनी थी? ज़हन है ही इस तरह के, जहनों के अंदर एक फतूर आ गया। और फतूर में आप माजी में देखें कि फिल्में होती थी हमारे यहाँ, इश्क और मोहब्बत से की लाजवाल दास्तान, मैं इसको इस तरह कहता हूँ, इश्क और नफरत की लाजवाल दास्तान, कि आप नफरत में, फैशन में, शोशा में सिर्फ ये है कि जी मैं बड़ा बहादुर हूँ, कि जी मैं एक एस्टेब्लिशमेंट को पूरी जनाब तनकीद का निशाना बना देता हूं। तो एक जो उनका सुल्तान रही वाला स्टाइल है वो अपनी जगह के ऊपर है। जी जी बिल्कुल। लेकिन नूरुल्लाह साहब ये बताइएगा कि क्या फिर ऐसे लोगों के साथ जब सख्ती से निपटा जाता है तो उस वक्त फिर बहुत सारी आवाजें सोसाइटी में अदरवाइज भी उठती हैं, मीडिया बहुत सारी बातें करता है, बहुत सारे और जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी हैं वो आ जाते हैं कि नहीं देखें ये तो बड़ा जुल्म हो रहा है। जुल्म है अगर जो लोग इस तरह से शोहदा की यादगारों को की बेहुरमती करें और शोहदा का मजाक उड़ाएं, उनको गिरफ्तार करना जुल्म है? कानून पर अमल होना चाहिए, उसके लिए फिर जो भी कानून के शिकंजे में आए उस पर परवाह नहीं करनी चाहिए। कोई भी शोर मचा रहा हो, देखें मीडिया के प्रोपेगेंडा से डर के कानून पर अमल दरामद नहीं रोका जा सकता। पीटीआई ने ख़ास तौर पर जो कुछ किया है, 9 मई तो एक बड़ा वाक़या है और वो भी इस वजह से हुआ कि उससे पहले कुछ चीज़ों पे थोड़ा सा ज़रा लीनियंट सा रवैया रखा गया कि आसानी के साथ चलते रहें, और इसी वजह से जो आपने बात की कि लोग कहते हैं, तनकीद होती है, मीडिया में आ जाता है। वरना जब पुलिस घर में आने वाली पुलिस पर पेट्रोल बम फेंके जाएं तो दुनिया के किसी महज़ब मुल्क में ऐसा मुमकिन नहीं होता कि उन लोगों को छोड़ दिया जाए, लेकिन हमने छोड़ दिया तो फिर हमने उसके 9 मई का नतीजा देखा। अब जो आज का वाक़या है, दहशतगर्दों के साथ जो सलूक हुआ है, पाकिस्तान ने जैसे जवाब दिया है हमारे शहदा के, मतलब वो तस्वीर जो अभी आप जिक्र कर रहे थे कि सदर आसिफ जरदारी और आर्मी चीफ ने कंधों पे ताबूत उठाए हुए हैं, मतलब हम कब तक ये काम करते रहेंगे? हम क्यों ताबूत उठा रहे हैं? वो शरपसंद अनासर जो हमारे मुल्क में आकर, हमारी सरजमीन पर आकर हमारे लोगों को शहीद कर रहे हैं, हमें उनको रोकना है और इस ताकत से रोकना है कि आइंदा इस तरह की हरकत ना हो। जब हम कहते हैं कि किसी को हमारी तरफ आंख उठाकर देखने की जुर्रत नहीं होनी चाहिए, तो वी मीन दैट,
کہ یہی ہونا چاہیے. یہی پیغام ایکچولی اس تصویر میں گیا سر, تو یہی وہ پیغام ہے جو پوری اس دنیا کے کو دیا بعد گیا ہے. اصل میں جو اس کے بعد پیغام گیا ہے وہ بڑا کلیئر ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا ہم نے یہ انصار کرنا ہے کہ دہشت گرد اگر سرحد پار سے آ کر میرے جی ایچ کیو پہ اٹیک کریں گے تب ہم نے جواب نہیں, دینا ہم ہے؟ نے ان کو منہ توڑ جواب دیا, جہاں اور بھی آگے جو ہم سر, بھی ہم وہ آگے بھی چاہے جواب وہ دیں گے. عناصر یہی پاکستان فیصلہ- میں ہوں کہیں یہی بھی ہوں. فیصلہ نوراللہ صاحب, یہی فیصلہ جو ہے وہ سیاسی قیادت نے اور فوجی قیادت نے مل کر کیا ہے, اور انشاءاللہ تعالی ان کو منہ توڑ جواب پہلے بھی ملتا رہا ہے, اب اس طرح کا ملے گا. جو اس تصویر کا میسیج ہے صاحب جو آپ بات کر رہے تھے, اس تصویر کا میسیج یہ ہے کہ اب نہیں, اور جو زرداری صاحب کا جملے ہیں وہ بھی بہت سخت الفاظ کا انہوں نے استعمال کیا ہے کہ اب بس, اب اس سے زیادہ برداشت نہیں ہوگا. مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ اب جو نا ایک یہ جو لینیڈ ویو والی بات کی ہے نور اللہ صاحب نے کہ شاید لینیڈ ویو لیا جا رہا ہے یا کچھ اور انداز میں, خلاصہ اس کا میں یہ سمجھاؤں کہ نرمی نہیں ہونی چاہیے. یہ نرمی نہیں ہوتی. دراصل مسئلہ پتہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے معاملات ایسے ہیں جو ہم اپنے آئی ایس پی آر جو ہے یا ہمارے ٹی وی چینلز ان کو دکھا نہیں سکتے. وہاں کچھ پابندیاں آ جاتی ہیں, جیسے وہ ایک تصویر کی بات کی ہے تابوت اٹھایا ہوا ہے شہید کا, اور اس کے اوپر جو لکھا ہے کسی نے, وہ ہم دکھا نہیں سکتے, غلیظ ہم نہیں دکھا سکتے, ڈسکس نہیں کر سکتے اس کو, ڈسکس نہیں کر سوشل سکتے میڈیا کے اوپر جو سوشل میڈیا پر غلاظت پھیلا رہے ہیں. اس وجہ سے بھی شاید کچھ ایسا لگ رہا ہے. لیکن یہ جو لوگ ہیں یہ اب دیکھیں گے, اب جلد گرفت میں ہوں گے یہ والے. اور ویسے 9 مئی کا جو ہے وہ 1 سال ہونے والا ہے, اور نہیں ہے ابھی ہیں 1.5 مہینہ ہے. 1.5 مہینے ہے نا, اور 1.5 مہینے کے اندر اندر بہت سارے قانون جو ہے وہ ضب حرکت میں آتا ہے, اور پھر قانون میں اگر ترمیم کرنی پڑتی ہے تو ان کے پاس تو آئین میں ترمیم کی اکثریت ہے, 2/3 اکثریت ان کے پاس آ گئی ہوئی ہے. جی آگے بھی ٹھیک ہے نا. اور سینٹ میں بھی ظاہر ہے, سینٹ میں بھی ان کے اب سینٹ کے الیکشنوں کے بعد وہاں سینٹ کے الیکشن سے بلکہ آپ نے بات کی تو پھر میں تو یہ 9 مئی والی جو میں بات کر رہا ہوں, تو آپ دیکھیں گے کہ ایک آپ اس کو کہہ لیں میسج آئے گا یا سرپرائز آئے گا. یہ جو لوگ لگے ہوئے نا, ان کے برے دن جو ہیں وہ آپ دیکھیے 9 مئی والے دن بھی بہت ساری خبریں آئیں گی, اس سے آگے پیچھے آپ کو خبریں آنا شروع ہو جائیں گی کہ ان کا جو ہے نا وہ پنجابیوں کے مکو ٹھپ دیتا, وہ مکو ٹھپنے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے ان کو ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی. اور یہ جو سوشل میڈیا پہ بٹ صاحب آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ جو نفرت والا پیغام سپریڈ کرنے کا طریقہ ہے, جو ہیٹ سپیچ, اور اس حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو اس پہ میرا خیال ہے حکومت کو تھوڑا سا مزید سختی کرنے کی ضرورت ہے. یہ جب آپ پیغام, یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ وہ اس تابوت پر جو کچھ لکھا ہوا ہے وہ قابل شرم بات ہے, اسی طرح دیگر چیزوں پہ بھی جھوٹے الزام لگانا, بے بنیاد الزام لگانا, مسلسل جو بھرمار ہو رہی ہے, حکومت نے تھوڑا سا سٹارٹ لیا ہے. وہ شاندانہ گلزار صاحبہ نے جب وزیر اعلیٰ پنجاب پر الزام لگایا تو اس پہ قانونی کارروائی کا آغاز کیا ہے. اچھا بہترین طریقہ یہ ہے, کوئی بات نہیں, اسٹے ویکیٹ ہو جائے گا ایک دن جب مسلسل کارروائی ہونی چاہیے. آپ کے اسلام میں بھی بہتان کے اوپر بڑے سخت سزا ہے. جی ظاہر ہے, حکم ہے کہ آپ پہلے تحقیق کریں, اس کے بعد بات کریں. لیکن میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے, اب میں چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا سینٹ کے انتخابات کا چونکہ ذکر کیا تھا تو اس طرف تھوڑا سا بات کی جائے کہ سینٹ کے انتخابات کا مرحلہ اب آ گیا ہے, اور پنجاب میں جو 12 نشستیں میرے خیال 12 نشستیں ہیں, اور اس میں جو پیپلز پارٹی کی ایک خاتون نے پیپلز پارٹی نے خاتون جو ہیں ان کی فائزہ ملک صاحبہ, ان کا خواتین کی نشست کے اوپر کاغذات نامزدگی جمع کروائے. اور مسلم لیگ نون نے 2 خواتین کے کاغذات نامزدگی جمع کروائے کیونکہ خواتین کی 2 نشستیں. اگر ہم نمبر گیم کو دیکھیں تو پیپلز پارٹی کے پاس اتنے اپنے طور پہ نمبر نہیں ہیں, تو پھر یہ تو ظاہر ہے کہ اگر مسلم لیگ نون چاہے گی تو وہ جیت سکیں گی, جبکہ اپوزیشن جو ہے وہ سب کتنی سیٹیں لے جائے گی. یہ دیکھیں جو جنرل سیٹیں وہ 7. جی آپ کو پتا ہے کہ جب سینٹ میں ہر 3 سال بعد نصف ارکان جو ہے وہ انہوں نے ریٹائر ہو جانا تھا. 48 ٹوٹل الیکشن ہیں جو ہو رہے ہیں, 7 جنرل نشستیں ہیں اور 2 خواتین کی ہیں اور 1 اقلیتوں کی ہے اور 2 ٹیکنوکریٹس کی ہیں. اس طرح 12 نشستیں بنتی ہیں. اب جنرل نشستوں کی اگر ہم بات کریں تو جنرل ایک سیٹ کے لیے جو پنجاب کی اعداد و شمار ہیں صوبائی اسمبلی کے ارکان کے, تو 51 ووٹ جو ہیں وہ چاہیے ہوں گے, اور یہ 50.57 بنتے ہیں. اس لیے 5 سے زیادہ کا چلا گیا تو پھر یہ 6 ملے گا نا ان کو, تو ان کو ملیں گے 6. اور یہ
लेकिन ये दूसरी तरफ जो है उनके पास नहीं, है, छह नहीं, नहीं, अब- पांच मिलेंगे। सुन लेना, पांच। पहले मेरी बात मुझे वो मैं भूल ना जाऊं कहीं। ये जो नून लीग वाले हैं, जो इन्होंने जनरल नशिस्तों पे लोग खड़े किए हैं, इनको मिलेंगी इस अदादोशुमार के मुताबिक 5 जनरल सिस्टम जनरल। और जो दूसरे पीटीआई वाले हैं, जैसे मुतहदा सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है या आज़ाद हैं, अगर पूरे के पूरे वोट पड़ जाएं तो फिर भी दूसरी सीट का खदशा है, क्योंकि उनके पास जब स्पीकर का इलेक्शन हुआ था तो स्पीकर साहब जो थे इनकी 103 नशिस्तें हैं मेरा ख्याल सूबाई असम्बली में, लेकिन वो ले गए थे ये सिर्फ 96 या 97 वोट ले स्पीकर साहब सके के थे। ताल्लुकात दोनों तरफ बहुत ज्यादा दोनों अच्छे तरफ। और अब भी अगर इस तरह के ताल्लुकात जो है अगर इस्तेमाल हो जाते हैं तो फिर मे भी एक सीट ही रह जाए इनकी। और दूसरी तरफ जो टेक्नोक्रेट्स हैं, इन्होंने जो एक सीट तो दी है जो हमारे वजीर खजाना है मोहम्मद औरंगजेब, वो टेक्नोक्रेट की सीट में, वो जो टेक्नोक्रेट वो जनरल सीट में नहीं है। हाँ, जनरल सीट तो पे उनके कागजात आज मंजूर हो गए, कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया गया उनका दोहरी शरीयत वाला। और दूसरी तरफ से जो इनके जनरल नशिस्तों पे 2 बंदे हैं, हामिद खान साहब, जी, जी। वो इनके बानी रुकन है, वो मेरा ख्याल अच्छी चॉइस हो सकती है, अच्छा मेरा ख्याल उन्होंने किया, पहले बड़ी ज्यादतियां होती रही उनके साथ। और दूसरे जुल्फी बुखारी साहब हैं, तो जुल्फी बुखारी साहब के कागजात पे भी कोई इतराज नहीं हुआ मेरी इतला के मुताबिक कि उनके पास डुअल नेशनलिटी थी जिस वक्त वो यहाँ मशीर थे। तो ये, और दूसरी जो टेक्नोक्रेट्स की नशिस्तें हैं और खवातीन की नशिस्तें हैं, ये तो जनरल 51 है, वहाँ चाहिए 120 से 123 के राउंड वोट, मैं फिगर 1-2 आगे पीछे हो सकते हैं, 123 वोट चाहिए। अब इनके पास 123 वोट ही नहीं। अब जो टेक्नोक्रेट की नशिस्त में यास्मीन राशिद साहबा जो हैं, उनको इन्होंने टिकट दिया है, खड़ा किया है, और वो जीत नहीं सकती वो। और इसी तरह दूसरी तरफ शायद कोई सनम जवेद है, वो टिकटॉकर खातून है, तो लेकिन वो ज़ाहिर 9 मई के वाक़े में मुलव्वस है, लेकिन वो तो ज़ाहिर वो जब होगा तब वो की जो बात है ना। उस पर भी नहीं। और तीसरा जो है जो अकलियतों की नशिस्त, उस पर चाहिए सादा अक्सरियत, वाज़े सादा अक्सरियत। वो, क्योंकि एक ही वोट होना है हर बंदे जी, के ज़ाहिर बाद। है। तो वहां मुझे लगता है नून लीग के जो है ताहिर खलील सिंधु साहब वही, निकल जाएंगे, वही। तो इनको 2 सीटें ज्यादा से ज्यादा मिल सकती हैं, यानी नून लीग या इत्तेहाद से बाहर 2 नशिस्तें जा सकती हैं ज्यादा से ज्यादा ये। और इस्लामाबाद में आपको पता है वहाँ जो सूरत हाल है, वहाँ भी जो मुझे लग रहे हैं कि साकडार साहब टेक्नोक्रेट वाले निकाल लेंगे, और जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं अब वो जनरल नशिस्त निकाल लेंगे, क्योंकि दोनों जो सियासी जमातें हैं उनके दरमियान और मोहसिन नकवी साहब आजाद हो जाएंगे पंजाब में। वो मोहसिन नकवी साहब तो मेरा ख्याल हो चुके हैं, हो चुके हैं। सैफुर रहमान साहब, मोहसिन नकवी साहब के लिए तो सारी जो सियासी जमातें हैं जी, जी, जी। वो मिलकर वो उनको एक्सेप्टेबल टू ऑल है। यस एक्सेप्टेबल टू ऑल कैंडिडेट भी होते हैं ना। मोहसिन नकवी साहब ने जिस तरीके से पंजाब की वजारत आला को रन किया ना, हाँ, जिस तरह से उन्होंने डिलीवर किया है, आम आदमी सच्ची आम बात आदमी है, में भी एक अच्छा परसेप्शन बना मुझे है, बहुत अच्छा परसेप्शन। मुझे 1-2 लोग मिले, और वो चूंकि मोहसिन नकवी साहब जर्नलिस्ट हैं और हमारी कम्युनिटी से हैं, तो उन्होंने कहा कि जी आपके जो colleague हैं, चीफ आपके मिनिस्टर आया जो colleague था हैं, जी, उसने बड़ा अच्छा काम किया। हाँ, हाँ। ये उनके रिमार्क्स थे। ये हमें अप्रिसिएशन मिलती रही ये है हमें लोगों से, appreciation और मिलती उन है। लोगों से भी मिलती रही है जो इनके मुखालिफ जो हम समझे जाते हैं, हाँ जी। पीटीआई लवर्स जो हैं, जी, जी। उनकी तरफ से भी हमें मिला कि जी यार ये जो लड़का है ना, कई लड़के भी कह देते जाहिर है, उनकी जाहिर तरह बॉडी लैंग्वेज जो है ना देखो, लड़कों वाली एज- है, यार ये लड़का चेहरे जो से है ऐसे लगता है। ना, ये को मोशन स्पीड इसकी जो कमाल की है, नहीं, और यार ये वो बड़े काम लड़का कर ही रहा है। जब इन्होंने वो ये सिटी एक perception बना 42 शुरू उनका। किया था चैनल, तो उस वक्त इनकी 33 साल उम्र थी। हाँ। मैं वहाँ उनके साथ काम नहीं, करता लेकिन था अब तो है ना। अब उतनी अब तो अब उम्र तो की 33 साल नहीं है ना, लेकिन 40 साल हो जाएंगे। लेकिन उनका एक इम्प्रेशन ही है। वैसे तो इस तरह तो वो बानी साहब को भी लोग यंग हाँ, कह लेकिन देते ये हैं, ऐसे ही है, हालांकि young लेकिन तो वो है नहीं है। उनका उनकी वजह कता से लगता है कि हाँ, नौजवान young नहीं है है वो, लेकिन- नौजवान है। नूरुल्लाह साहब ये बताइएगा कि जो कराची के अंदर पीपल्स पार्टी जो है, उन्होंने इस बार एक जो मीडिया पर्सन कहना चाहिए उनको टिकट दिया जी। और जिसका मतलब यह है कि हमारी कम्युनिटी जो है उसको सब तरफ से बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है, या लोग कबूल कर रहे हैं। सियासी जमातों ने हमें एक हकीकत के तौर पे, और बल्कि सियासी हकीकत के तौर पे तस्लीम कर रही है। मैं गलत तो नहीं कह रहा? नहीं, आपकी ये बात भी ठीक है। और दूसरा आप देखें, उन्होंने टेक्नोक्रेट की सीट पर सैयद सरमद अली को टिकट दिया है, जी, जी। जो एपीएनएस के जनरल सेक्रेटरी भी हैं अभी, और इससे पहले वो मुतअद्दिद मरतबा एपीएनएस के प्रेसिडेंट भी रहे हैं। जी, जी। तो प्रिंट मीडिया से खसूसन उनका ताल्लुक, वैसे तो वो जियो ग्रुप के भी प्रेसिडेंट है ओवरऑल,
لیکن پرنٹ میڈیا سے ان کا جو تعلق ہے انہوں نے پرنٹ میڈیا کے لیے بہت کام کیا بہت کام کیا، انٹرنیشنل لیول پر مختلف جو آرگنائزیشنز ہیں جو پرنٹ میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں اس کے لیے کام کر رہی تھیں، ان کے وہ ممبر ہیں اور بڑے فعال اور ایکٹیو ممبر ہیں وہ. تو یہ بڑا اچھا ڈیسیژن ہے ان کا پیپلز پارٹی کی طرف سے کہ انہوں نے ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر ایک ایسے شخص کو لے کر آئے ہیں جو مستقبل میں پاکستان کے میڈیا انڈسٹری کے حوالے سے کوشش کر سکتا ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے، امپروو کرنے کے لیے، جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے. تو یہ اچھی چیز ہے. اور سندھ میں پوزیشن بہت کلیئر ہے. جیسے پنجاب میں ابھی چودھری صاحب بتا رہے تھے یہاں پر تو 2 سیٹس کا امکان ہے کہ شاید وہ لے سکتے ہیں پی ٹی آئی والے، لیکن سندھ میں تو خیر پی ٹی آئی کا تو وہاں پہ ریپرزنٹیشن نہیں ہے، لیکن ایم کیو ایم کے لیے شاید 1 سیٹ کی گنجائش ہوگی. باقی تمام سیٹس جو ہیں وہ بآسانی پیپلز پارٹی لے لیں. 12 میں سے 11 سیٹس وہ لے جا سکتے ہیں. میں نے بیان پڑھا تھا وہ یہ کہہ رہے تھے. ایم کیو ایم تو فیصل وابڈا صاحب کو شاید ایم کیو ایم تو فیصل واڈو صاحب. اچھا وہ ابھی تک چل رہی ہے بات چیت کہ اس میں کیسے ہوگا. اچھا وہ جو نامینیشن پیپرز پہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اپنا تعلق ظاہر کر رہے ہیں. جی وہ بتا رہے ہیں. انہوں نے بھی خود کو وہ آصف زرداری صاحب کے بیٹا بھی کہتے ہیں، اور آصف زرداری صاحب ظاہر ہے شفقت کے دستے شفقت رکھتے ہوئے بہت سے لوگوں پہ، محسن نقوی صاحب کے حوالے سے بھی کہا جاتا تھا کہ ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے، اور ان کے ویسے آصف زرداری صاحب کے تو سب کے ساتھ ہی اچھے تعلقات ہوتے ہیں. ان کو تو مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے اور وہ سب کو ساتھ لے کے چلنے کے حوالے سے وہ ہمیں کہتے رہے ہیں خود ہی کہ جی سب کو ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے. تو سندھ میں یہ بڑی اچھی پوزیشن میں پیپلز پارٹی. کے پی میں ایک ایشو آئے گا، آپ دیکھیے گا کہ جو اضافی نشستیں تھیں مخصوص نشستیں ان پر بات کرتے ہیں. ابھی بریک کا کہا جا رہا ہے، فی الحال بریک لیتے ہیں. بریک سے واپس آئیں گے. کے پی اور بلوچستان میں جو سینٹ کی نشستیں ہیں اس میں کیا پوزیشن رہے گی اس پر بات کریں گے. فی الحال ٹیک اے بریک. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. رمضان کے اس بابرکت اور رحمتوں والے مہینے میں ہم پیش کر رہے ہیں آپ کے لیے خصوصی ٹرانسمیشن رمضان پاکستان. رمضان پاکستان. ہم کریں گے بات رمضان کی عظمت، حرمت اور فضیلت پر، جس میں ہوں گے شامل صبر و قناعت اور تقویٰ کے موضوعات. آگاہ رکھیں گے آپ کو حفظان صحت کے اصول اور دیگر مسائل سے. رمضان کے روح پرور ایام میں دیکھنا نہ بھولیے گا خصوصی ٹرانسمیشن رمضان پاکستان. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. منی کا آج پہلا روزہ ہے. وہ رحیم وہ ہے مہربان، ہے وہی سب کا نگہبان. اسی کا ہی تو ہے یہ فضل و کرم، بنایا جو اس نے نگہبان. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے کم آمدنی والے 66 لاکھ خاندانوں کے لیے 30 ارب کے نگہبان رمضان راشن کا تحفہ. پاکستان کی 77 سالہ تاریخ میں پہلی بار ان کی دہلیز پر عزت و وقار کے ساتھ، تاکہ ہر گھر میں سجے خوشیوں اور برکتوں کا دسترخوان. نگہبان رمضان پیکج، آپ کا حق،
आपकी दहलीज पर। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे कि सेनेट के इंतखाबात हो रहे हैं और केपी के और बलूचिस्तान में क्या पार्टी पोजीशन रह सकती है। नूरुल्लाह साहब, आप कुछ बात कर रहे थे केपी के हवाले से। कह रहा था कि केपी में जो इजाफी नशिस्तें हैं, मखसूस नशिस्तें, उसके हवाले से जो इशू था वो हम सबको मालूम है कि वो तो हाई कोर्ट ने मैं वही कह रहा हूँ कि उस वक्त तक इलेक्शन कमीशन ने वो नशिस्तें अलॉट नहीं की थी किसी दूसरी पार्टी को। उनका ख्याल था कि जो कानूनी प्रोसेस है वो पूरा होना चाहिए, इलेक्शन कमीशन का अपना फैसला, उसके बाद हाई कोर्ट और हाई कोर्ट का फिर लार्जर बेंच का फैसला, वो सब चीज़ें जब क्लियर होगी तो ऑब्वियसली उन्होंने वो अलॉट कर दी। हाउस मुकम्मल करना है और ख़ुद पीटीआई का यही मुतालबा था बार बार कि हाउस मुकम्मल होना चाहिए, तो वो सीट्स अलॉट होनी थी। अब जब वो अलॉट हो गई हैं तो उनके हलफ पर इशू आ रहा है। अभी तक की खबरों के मुताबिक कि वो उनको अलाउ नहीं कर रहे हैं वहाँ पे हलफ लेने के लिए। अच्छा, अगर वो हलफ हो जाता है तो फिर ज़ाहिर है जो दीगर पार्टियां हैं वहाँ पर पीटीआई के अलावा उनकी पोजीशन बेहतर हो जाएगी और उन्हें सेनेट में अच्छी नुमाइंदगी मिल जाएगी। और अगर वो किसी वजह से रोकने में कामयाब होते हैं, जो कि ज़ाहिर गैर कानूनी है, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो फिर उनके नंबर्स बढ़ जाएंगे। तो यहाँ केपी में ये एक ट्विस्ट है। लेकिन ये यहाँ पर है कि चूंकि लीगल मैटर आ गया है, तो मैं ये समझता हूँ कि चूंकि चोइस साहब जो हैं ये लीगल एक्सपर्ट है, तो इनसे जरा बात कर लें। चोइस साहब, अब स्पीकर वहां पर केपी के में जो है वो हुकूमती पार्टी का है, सारी जगहों पे ऐसे होता है। अब नूरुल्लाह साहब बता रहे हैं कि वो हल्फ नहीं ले रहे उन मखसूस नशिस्तों पर आने वाली खवातीन का। अब अगर वो स्पीकर हल्फ लेने से इनकार करता है, वो कहता है अब वो यानी कॉल ही नहीं करता इजलास, उनको वो हल्फ के लिए बुलाते ही नहीं है, क्या हाल है कानूनी? ये देखें, पहले तो आप देखें वो जो सीटों की अलाटमेंट वाला मामला है वो ये है कि इन्होंने जो जमा करवाई थी फहरिस्तें खवातीन की और अक़लियतों की, ये इन्होंने जो तादाद थी अपने हिसाब से इन्होंने जमा करवाई थी, वो दोबारा अजाफी लिस्टें जो हैं जो कानून के मुताबिक इनको देनी चाहिए वो दी। उसके बाद फिर वो नोटिफिकेशन। और दूसरी बात यह है कि इनके वहाँ हैं 15 से 16 मेरे ख्याल जो अपोजिशन वाले हैं वहाँ, इनके जनरल जो MPs हैं जी जी, और मखसूस नशिस्तें मिला के इनको मिलेंगी 24 मखसूस नशिस्तें। 24 मिलेंगी, 24 के करीब, यानी 41 के 15 अरकान को 24 नशिस्तें। हाँ, यही तो वो पीटीआई वाले। लेकिन कानून है, कानून से बाहर कोई जा नहीं सकता। और दूसरी बात यह है कि जो अजलास होता है किसी भी ऐवान का, कौमी असम्बली का, उसमें जो पहली ड्यूटी है, पहली जिम्मेदारी है स्पीकर की या चेयरमैन सेनेट की या जो भी प्रिजाइड कर रहा है, कि जो जिन लोगों का नोटिफिकेशन जारी हुआ है पहले उनका हल्फ होना है, उसके बाद अगली कार्रवाई शुरू होनी है। तो ये रोका नहीं जा सकता। लेकिन सर वो अगर रोक लेते हैं, देखिए मैं गुजारिश करूं कि ऐसा हुआ, शायद गवर्नर भी नहीं, मैं आपको बताता हूँ, पंजाब असम्बली में आपको याद होगा तरीके अदम एतमाद आ चुकी थी। जी जी जी। लेकिन जिस तरीके से उसको डिले किया गया पहले और उसके बाद जो हंगामा राय की गई, ऐसी सूरत हाल बन जाए फिर क्या किया जाए? फिर तो यह कि उससे अगर पहले पता चल जाए तो वो अदालत में जा सकते हैं। अदालत में जो 2 जजमेंट्स ऐसी मौजूद हैं। एक तो लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है जस्टिस जवाद हसन साहब की, उसमें उन्होंने जब हल्फ नहीं ले रहे थे ना हमजा शहबाज से, तो उन्होंने उस वक्त के सदर और जो गवर्नर थे उमर सरफराज चीमा, दोनों के बारे में ये कहा था कि ये आइन के आर्टिकल जो 5 है उसकी खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हो रहे हैं। जी जी। और सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट है, वो जो असम्बलियाँ तोड़ने वाली जजमेंट थी, उसमें उन्होंने ये डिक्लेयर किया था, इजाफी नोट है बहरहाल, लेकिन वो ये है कि जो आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी है वो रास्ता आर्टिकल 6 की तरफ जाता है। ये इतना आसान नहीं होगा उनके लिए कि अपनी आइनी जिम्मेदारी से इनकार नहीं कर सकते वो जो स्पीकर साहब हैं। और मुझे ये लग रहा है कि जो मैं क्योंकि कानून का तालिब इल्म हूँ, तो मुझे लग रहा है कि कानून की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी करना इतना आसान होता नहीं है। तो अजलास होगा और मेरा ख्याल है कि ये जो है इनको ये नशिस्तें जो हैं ये सेनेट से पहले हल्फ हो जाएगा, और हल्फ उठाएंगे तो वोट डालेंगे ना, तो ये अगर रुकावट डालेंगे फिर अदालतें हैं, स्टे भी हो सकता है वहाँ केपी की हद तक, और ये भी हो सकता है कि अदालत फौरी तौर पे पूरी रिलीफ दे सकती है अदालत कि ऐसा मामला है कि जनाब ये तो सेनेटर्स जो हैं उनका इंतखाब हो रहा है। तो मैं पूरी उम्मीद हूँ
کہ یہ حلف ہو جائے گا. حلف ہو جائے گا. اچھا سیف الرحمان صاحب، یہ جو کے پی کے کا معاملہ ہے وہاں پر تو کسی سیاسی جماعت کی حکومت نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے. یہ ایک آزاد ارکان کا گروپ ہے. میں لیگلی اگر بات کروں جی سر تو اس کی حکومت ہے. آپ اسٹرکٹلی لیگل ٹرمز میں بات ہاں میں اسٹرکٹلی لیگل ٹرم میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اسمبلیز ہیں یہ آئین اور قانون کے تابع ہیں. یہ ان کی وجہ سے مارز وجود میں آئی ہیں. ٹھیک ہے. انہی کی وجہ سے ایک الیکشن ہوا ہے اور پھر اسمبلیز کا وجود آیا ہے. وہ اپنے اسٹرینتھ ڈرا وہاں سے کرتے ہیں. اب وہاں سے وہ سارا انہوں نے اسٹرینتھ لینی ہے. تو یہ جو ایک گروپ آف پیپل ہے جو کہ اس وقت حکومت میں ہے، وہ اگر کہتا ہے کہ جی ہمیں یہ نشستیں، جیسے بتایا جا رہا ہے کہ 15 ارکان ہیں، ان کو 24 مخصوص نشستیں مل رہی ہیں، تو وہ سیاسی جماعتوں کے 15 ارکان ہیں. دوسری سائڈ پہ کافی بڑی تعداد ہے لیکن وہ آزاد لوگوں کی تعداد ہے، تو ان کو نشستیں نہیں مل رہی. اس میں کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے دیکھیں ڈی فیکٹو اور ڈی جیورے کی جب بات ابھی چوہدری صاحب نے کی ہے نا، یہ اس میں قانون تو پھر راستہ نکال لیتا ہے نا جی. ماضی میں ایسی کئی مثالیں موجود ہیں. آپ بھی اور ہمارے دوست چوہدری الطاف تھے جب گورنر پنجاب کے، تو میں ایک مرتبہ گیا، وہ آئین کے بڑے ماہر تھے اور آرٹیکل 105 104 یہ جو اسمبلیز کو ڈیل کرتے ہیں اس کے بارے میں ان کی انٹرپریشن سب سے منفرد ہوتی تھی. تو آپ کے پاس ایسے ایکسپرٹس تو موجود ہیں نا. پھر آئین کے مطابق گورنر کو بھی حکم آ سکتا ہے اور عدالت کے گورنر کو بھی کہا جا سکتا ہے جی کہ آپ اس میں ارینجمنٹ کریں کسی نمبر 2 کو، نمبر 3 کو، اسمبلی کے کسی بھی ایون اسمبلی کا سیکرٹری کو کہا جا سکتا ہے. اسپیکر حمزہ شہباز کا جو حمزہ شہباز آئے تھے قومی اسمبلی عدالت کو حکم جب راجہ اشرف آئے تھے تب تو اس طرح کی ارینجمنٹ موجود ہے. اور پھر دیکھیں فیصلے جہاں بھی ہوئے ہیں، میں کوئی اس میں غلط رنگ نہیں دے رہا چیزوں کو. جب ایک نظام نے چلنا ہے تو فیصلے پھر ہو جاتے ہیں اس طرح کے. پھر اس نظام کے لیے آپ کے پاس انٹرپریٹیشن بھی آ جاتی ہیں آئین کی، اور ہمارے ہاں تو آئین کی انٹرپریٹیشنز نہیں. دیکھیں آئین کی انٹرپریشن فائنل تو وہی مانی جائے گی نا جو عدالتوں. لیکن نور اللہ صاحب فائنل تو وہی بات ہوگی جو کورٹ آف لا کرے. اس کے علاوہ جتنی بھی انٹرپریشنز ہوں گی وہ تو آپ کا خیال ہو سکتا ہے، میرا خیال ہو سکتا ہے، وہ غلط ہو سکتا ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں ہم جس جمہوری سفر کی طرف گامزن ہیں یا اس پہ چل رہے ہیں راستے پر، ہم افورڈ نہیں کرتے کہ ہمارا سیاسی عدم استحکام کے ہم شکار ہوں یا ویکیوم ہو، کوئی بھی ایسی چیز ہو. تو ہاؤس مکمل ہو رہے ہیں، الیکشن تھے، لوگوں کو بڑے ریزرویشنز تھیں، ڈاؤٹس کریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، الیکشن ہو گئے، حکومتیں نہیں بن سکیں گی، حکومتیں بن گئیں، وزارتوں کے لیے مسئلہ آئے گا، کوئی مسئلہ نہیں آیا، تمام وزارتوں کا بھی سیٹل ہو گیا ہے. الیکشن سینٹ کا کیسے ہوگا، سینٹ کا الیکشن شروع ہو گیا، اس کا پروسیس، کاغذات نامزدگی جمع ہو چکے ہوئے ہیں، وہ ساری چیزیں اسموتھلی چل رہی ہیں. تو ہمیں اگر ایک بہتر مستقبل کی طرف جانا ہے تو ہمیں سیاسی استحکام کے ساتھ جانا ہے. اس میں اس قسم کی کوئی بھی حرکت جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگی. اور ماضی میں بھی جب اس طرح کی کوششیں ہوئیں آئین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تو عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا اور معاملات بہتر طریقے سے سیٹل ہو گئے تھے. تو اب بھی ہمیں امید ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو عدالتوں کے ذریعے اس مسئلے کا حل نکل آئے گا، اور پھر جو عدالتیں جو فیصلہ کریں گی وہ سب کے لیے قابل قبول ہونا چاہیے. اچھا اب یہاں پر جیسے ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ چونکہ پی ٹی آئی کوئی پارلیمانی جماعت نہیں ہے، بالکل صحیح، اور سنی اتحاد کونسل بھی کوئی پارلیمانی جماعت نہیں ہے، بالکل نہیں. اب ان کے ارکان اگر کے پی کے سے آتے ہیں یا پنجاب سے آتے ہیں وہ آزاد ارکان ہوں گے؟ نہیں، وہ ٹکٹ دے سکتے ہیں. سینٹ کے ارکان کو جو سنی اتحاد کونسل ہے وہ ٹکٹ دے سکتے ہیں، وہ تو ٹکٹ دے سکتے ہیں. مثلا اگر حامد خان صاحب ہیں تو وہ سنی اتحاد کونسل کی ٹکٹ پہ الیکشن کا ٹیسٹ کریں گے یا پی ٹی اے کی؟ وہ میرا خیال آزاد ہی لڑ رہے ہیں. میرا خیال حامد خان صاحب تو یہاں سے تو میں نے حامد خان صاحب کا ویسے ہی نام لے دیا، مطلب ہے کہ کوئی بھی جو ہے، لیکن یہ ہے کہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ اپنے ٹکٹ دے سکتی ہے. جو پارلیمانی جماعت نہیں بھی ہے سینٹ کے لیے وہ اپنے بندے کھڑے کر سکتی ہے. یہ تو قانون جو ہے مجھے جو سمجھ آتی ہے آئین اور قانون کی وہ یہی ہے کہ ہر سیاسی جماعت کو حق حاصل ہے کہ وہ جس کے پاس انتخابی نشان ہے وہ اور رجسٹرڈ ہے الیکشن کمیشن میں تو وہ اپنا نمائندہ جو ہے وہ دے سکتی ہے. اور دوسری بات جو کورٹ والی بات کر رہے ہیں آپ، تو یہ تو پشاور ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے نا کہ نشستیں جو ہیں ان کو دیں. اگر یہ ان سے حلف نہیں لیتے پھر تو یہ وائلیشن ہوگی پشاور ہائی کورٹ کی ججمنٹ کی، حکم کی. وہ تو توہین عدالت کی کارروائی جو ہے میرا خیال ہے وہ بھی ہو سکتی ہے اسپیکر کے خلاف. اگر وہ حلف نہیں لیتے، عدالت نے حکم دیا ہے کہ جناب ان کو سیٹیں دے دیں، ان کی درخواست جب مسترد کی ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ جناب جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ وہ برقرار ہے، اس پر عمل کیا جائے، مطلب یہی ہوتا ہے. تو وہ تو پھر توہین عدالت کی کارروائی.
اس لیے میں پر امید ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا جیسا کہ خیال کیا جا رہا ہے. ویسے تو ان سے کچھ بھی بعید نہیں ہے, کچھ بھی کر سکتے ہیں. صحیح چودھری صاحب, لیکن ایک آپ یہ دیکھیں کہ جیسے صوبائی اور قومی اسمبلی کی نشستوں پر جب الیکشن ہو رہا تھا تو آزاد امیدوار بھی کوئی بھی الیکشن لڑ سکتا تھا, لیکن پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ پی ٹی آئی کے لوگ بطور پی ٹی آئی جماعت کے الیکشن نہیں لڑ سکتے تھے کیونکہ ان کے پاس انتخابی نشان نہیں تھا. وہ معاملہ ابھی تک سیٹل نہیں ہوا ہے. ان کے انٹرا پارٹی الیکشن کے بعد الیکشن کمیشن نے جو انہیں انتخابی نشان الاؤ کرنا تھا یا الاٹ کرنا تھا وہ مکمل نہیں ہوا پروسیس, اور سینٹ کے الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ گزر چکی ہے. تو یہاں پر کیسے وہ بطور پی ٹی آئی کے امیدوار کے پی ٹی آئی تو میں کہہ نہیں رہا, جی نہیں, میں نے تو سنی اتحاد کی بات کی. وہ کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں سنی اتحاد کونسل یا کوئی بھی سیاسی نامزد کر سکتی ہے سینٹ کے لیے, جن کے پاس اپنا انتخابی نشان ہوگا, جو لیگل رائٹس یہ تو ہیں, یہ ان کی بات پی کر ٹی رہے آئی کی بات کا ٹکٹ دے سکتے ہیں. لیکن میں یہ کہہ میں رہا تو ہوں صرف کتابی بات کر رہا ہوں. یہ جو بلوچستان اسمبلی ہے وہاں پر مکس ایک ریپریزنٹیشن ہے. پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ ہے, پیپلز پارٹی شاید وہاں پر سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے, اس کے بعد مسلم لیگ نون اور جے یو ایف ڈی ہے. تو یہ اگر آپ اوورآل دیکھیں تو سینٹ کے اندر آپ کو کیا لگ رہا ہے دیکھیں ایک تو کہ سب سے بڑی اب سیاسی جماعت کون سی بنے گی؟ یہ تینوں جماعتوں میں نا بہت زیادہ ڈفرنس نہیں ہے نمبرز کا, 12, 11, 10 اس طرح سے ان کے ممبرز ہیں, لیکن صدارتی الیکشن میں جو نتائج آئے ہیں وہ بڑے ہی حیران کن تھے کہ آصف زرداری صاحب کو وہاں سے 100% ووٹ مل گئے تھے. جو بھی ان کے ووٹ تھے ان کو مل گئے. وہ مولانا صاحب نے تو بائیکاٹ کیا, انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا تو باقی سارے ووٹس جو ہیں 45 کے قریب ووٹ ملے. اچھا, تو انہیں سارے ووٹس ملے تھے 47 شاید ووٹ سے. لیکن بہرحال وہاں پر میرے خیال میں پیپلز پارٹی بڑی پارٹی کے طور پر آئے گی. وہ آپس میں سیٹلمنٹ کے ساتھ پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے جن امیدواروں کو سپورٹ کریں گے وہ میجورٹی جیت جائے گی. لیکن مولانا فضل الرحمان کی جماعت کو وہاں پر اچھی ریپرزنٹیشن ہے تو ڈیفینیٹلی انہیں بھی ملے گا. وہاں سے انوار الحق کاکڑ صاحب بھی الیکشن لڑ رہے ہیں جو ابھی تک آزاد امیدوار کے. یہ بتائیے گا یہ آئی ایم ایف جو ہے یہ ان کے پروگرام کے اوپر اب مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے, اور ظاہر ہے کہ آئی ایم ایف اپنی شرائط رکھے گا, اور چیزیں جو ہیں وہ اگر آئی ایم ایف کے اس میں اگر ہم نہیں رہتے تو ہمارے لیے بھی زیادہ پرابلم ہے, اس طرح ذرا کم پرابلم ہے, لیکن پرابلم تو ہے. حکومت اس معاملے کو ان پرابلم سے عام آدمی کو نکال سکے. میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ ان چیلنجز کو سامنے رکھ کے میدان میں آئے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں کئی آپشنز پہ کام ہو رہا ہے. ایک تو یہ بھی ہو رہا ہے کہ جی جو ان کے ساتھ ان کی شرائط ہیں اس میں بھی دیکھیں ابھی ہم نے ایک بات پہ انکار بھی کیا, انہوں نے کہا جی این ایف سی کو ریورس کرو. ایک ریکمنڈیشن تو آئی تھی نا, ہم نے اپنی تھوڑی بہت جو ہمارے مسائل ہیں وہ تو ہم ڈسکس کر رہے ہیں ان کے ساتھ بڑے فرینکلی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور آپشن ہے ریزیلینس اینڈ سسٹینیبلٹی ٹرسٹ. آر ایس ٹی کے تحت انہوں نے بہت سے ممالک کو یہ آسان شرائط پہ بھی باقاعدہ قرضے دیے ہیں. پاکستان اس میں بھی بات کر رہا ہے, وہ ہوتے بیسیکلی کلائمیٹ اینڈ ادر پرابلمس کی سولوشن کے لیے ہوتے ہیں, لیکن ہم ان آپشن پہ بھی کام کریں. دیکھیں یہ جو اورنگزیب صاحب آئے ہیں نا, میری گزارش یہ ہے کہ جو ابھی آپ نے ٹرمز استعمال کیے ان کو ذرا تھوڑا سا آسان کر کے عام آدمی کے لیے سمجھائیں. بیسیکلی ریزیلینس ہوتا ہے کہ کوئی اکانومی جو معیشت جو ڈوب رہی ہے یا بہت نیچے چلی گئی ہے اس کو مضبوط تنومند بنانے کے لیے ریزیلینس, اور سسٹینیبلٹی اس کو دوام دینے کے لیے تسلسل. اس کا ایک اس کی میکنزم موجود ہے, نئی آئی ہے آئی ایم ایف کی طرف سے, اس میں کچھ ممالک کو ملا ہے اس پہ. پاکستان اس آپشن پہ بھی کام کر رہا ہے, تو اس آپشن پہ ہم اس وقت جو ہے نا باقاعدہ آل ہینڈز آن ڈیک. اچھا, اگر اس آپشن پہ جاتے ہیں تو پھر شرائط نرم ہوتی ہیں؟ پھر شرائط کافی حد تک نرم ہوتی ہیں. پھر آپ کہتے ہیں نا کہ ہماری معیشت اس وقت ان حالات سے گزر رہی ہے, ساتھ کلائمیٹ کا بھی آپ تڑکا لگائیں گے. اس میں کلائمیٹ والا ہم آلریڈی ہم تو سب سے زیادہ افیکٹ ہوئے ہیں, ہم کلائمیٹ کا پہلے ہی وہاں سے یقین دہانیاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو ان کلائمیٹ پہ بھی ہم فوکس کر رہے ہیں. بہت سی چیزیں ابھی میدان میں نہیں ہیں, اس میں تو کافی سارے پلیجز آلریڈی ہیں ہمارے پاس, جو فلڈ کے حوالے سے تھا جی 11 ارب ڈالر کے ہیں. 11 ارب ڈالر کے دوسرا آئی ایم ایف کے حوالے سے نا ایک منفی پروپیگنڈا عموماً کیا جاتا ہے کہ وہ بہت کڑی شرائط پر وہ قرض دیتے ہیں, جبکہ آئی ایم ایف وہ فنڈ ہے جو مالیاتی فنڈ عالمی جو بڑی نرم شرائط ہے ان کی, بجائے اس کے کہ ہم کسی دوسرے پرائیویٹ بینک پہ جائیں گے تو اس کے مقابلے میں بڑے اچھے ریشیو کے ساتھ ہمیں وہ قرض ملتے ہیں. دوسری چیز یہ کہ صرف یہ کہ وہ ہر چیز کی قیمت بڑھانے کا مسئلہ نہیں ہے, وہ حکومت کے ساتھ مل کر بیٹھ کر بات کرتے ہیں. جب چیزوں کی قیمتیں بڑھتی ہیں ظاہر ہے وہ جب ہمیں قرض دیتے ہیں تو انہوں نے واپس بھی لینا ہے, اس کے مطابق حکومت کے ساتھ مل کر بیٹھ کر کرتے ہیں. میرے خیال میں حکومت اس حوالے سے بڑی کلیئر ہے کہ ایسے اقدامات کیے جائیں جن سے عام آدمی پر بہت
زیادہ بوجھ نہ پڑے. اور اس مرتبہ سرپرائزنگلی آئی ایم ایف نے جو 2 دن پہلے اپنی رپورٹ دی ہے اس میں بلکہ انہوں نے اعتراض کیا ہے ایک جگہ پر اس پہ بجلی کی قیمت کے اضافے پر کہ وہ غیر ضروری تھا شاید, یا اس میں فیول کی جس طرح سے استعمال ہوئی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے تھی, اس سے بچا جا سکتا تھا. تو میرے خیال میں اب حکومت نئی پارلیمنٹ بن چکی ہے, عوام کی نمائندہ جماعتیں وہاں پر موجود ہیں اور وہ عوام سے بہت سے وعدے کر کے آئے ہیں, تو وہ ان چیزوں کا یقیناً خیال رکھیں گے کہ ایسے اقدامات نہ کیے جائیں جس سے عوام پر مزید بوجھ پڑے, بلکہ ایسی کوشش کی جائے جس سے عوام کے لیے تھوڑی سی آسانیاں پیدا ہوں. جی صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. یہ میں کہہ رہا تھا آئی ایم ایف جیسے نور اللہ نے بات کی ہے کہ وہ کوئی ایسا ادارہ نہیں, انڈیپینڈنٹ کوئی ادارہ نہیں ہے کہ جناب وہ فیصلے کر کے بیٹھے, ان کے پاس بہت زیادہ ثوابدیدی اختیارات ہیں. ہم بھی اس کے ممبر ہیں جی آئی ایم ایف کے. یہ عالمی مالیاتی ایک فنڈ ہے جس میں ہم بھی حصہ ڈالتے ہیں, ہم بھی اس کا حصہ ہیں. تو یہ ہمارے جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کی بہبود کے لیے ان کے پاس کچھ پلاننگ ہوتی ہے. اور دوسری بات, یہاں پروپیگنڈا بہت ہے پاکستان میں, منفی پروپیگنڈا, 2 نمبریاں. لگ رہا ہے جناب یہ اب آئی ایم ایف آئے گی اور یہ پتہ نہیں ٹوکا لے کے آ گئی, صفایا کر دے گی, اور دوسرا یہ کہ حکومت لم لیٹ ہو گئی ہے جناب. اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں اس سے اب 1 ارب 10 کروڑ روپے میں یہاں لکھ کے دینے کو تیار ہوں اپریل میں. 1 ارب سوری روپے میں کہہ دیا, 1 ارب 10 کروڑ ڈالر جو ملنے ہیں آخری جو سٹینڈ بائی پروگرام کا آخری, وہ آپ دیکھیے گا 15 اپریل کے راؤنڈ اباؤٹ آ جائے گا. اور دوسری جو کوشش کر رہے ہیں ہمارے وزیر خزانہ, وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آئندہ ایک طویل مدتی پروگرام ملے ہمیں, لمبا, صرف 1 سال کے لیے وہ نہ ہو, وہ طویل مدتی ہو. اور ان کا جو ہے نا وہ شرح سود وہ تو 3.5-3% بڑی کم ہوتی ہے. اگر وہ مل جاتا ہے اور بڑا ہو, ہیوج پروگرام ہو, اگر وہ مل جاتا ہے تو ویل اینڈ گڈ. بہت سارے معاملات باقی دوسری انویسٹمنٹ کے لیے جو باہر سے, اب جو عرب امارات ہیں ان کے سربراہان کے دورے شروع ہو جائیں گے, چین کا دورہ صدر صاحب کا شاید شروع ہونے والا ہے, اس طرح بہت سارے معاملات ہیں. اور جب میں منفی پروپیگنڈا کی بات کروں, جناب آئی ایم ایف نے کہا جناب یہ ہتھیار ڈال دیے ہماری حکومت نے کہ جناب سی پیک پہ. او بھائی میرے پہلے بھی آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدے ہوتے ہیں وہ خاص مقاصد کے لیے ہوتے ہیں, ان کا ایک طے کر دیا جاتی ہیں حدود کے کہاں کہاں تعین ہونا ہے. سی پیک کے لیے آئی ایم ایف کے پیسے تو ہم نے کبھی استعمال ہی نہیں کیے. ٹھیک بات, وہ کیا ہم لیٹ ہو گئے, سی پیک کو تو ہم بڑھاوا دے رہے ہیں. سی ایم پہ تو انویسٹمنٹ ہم باہر سے لا رہے ہیں, چائنا کر رہے ہیں یا اور ممالک جو ہیں وہ شامل ہونا چاہتے ہیں بیچ میں. بہت ساری پائپ لائن میں معاملات ہیں. سی پیک آپ سی ایم کہہ گئے, سوری معافی چاہتا ہوں. اصل میں مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ بہت زیادہ چونکہ ایکٹیو ہیں, ڈومینیٹ کر رہی ہیں, وہ ڈومینیٹ کر رہی ہیں پاکستان. نہیں ویسے میرے ذہن میں کوئی نہیں, وہ اصل میں دیکھیں ڈسکس ہوتا رہتا نا, ہم صحافیوں میں ہم ڈسکس کرتے رہتے بیٹھ کے کون سا سی ایم زیادہ ایکٹیو ہے. تو آج کل مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں, اور وہ جیلوں میں بھی دونوں نے شاید کل دورہ کیا اور ان کے ساتھ جا کے انہوں نے روزہ کھولا ہے. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ وہ آپ کے ذہن پہ نا وہ سی ایم کا لفظ آ گیا. اور لیڈرشپ جو ہوتی ہے نا جی, ایک تو لیڈرشپ کام, لیڈرشپ کہتے ہیں کام لینے کی صلاحیت. ایک ہوتا ہے کہ ہر سپورٹ پہ موجود ہونا جب ضرورت ہو. تو یہ اس کی ایک سی ایم کی یا کسی بھی لیڈر کی ایک ریکوائرمنٹ ہے. اس ریکوائرمنٹ میں وہ کافی حد تک پورا کر رہی ہے. آپ نے تو ویسے شہباز شریف صاحب کو ہم نے بھی دیکھا کام کرتے ہوئے, لیکن آپ نے ہم سے زیادہ دیکھا, تو بہت زیادہ دیکھا اور قریب سے دیکھا, بلکہ بھگتا ہے میں نے. اچھا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ان کی 6 بجے کی میٹنگ اٹینڈ کی ہے. جی بالکل ٹھیک بات ہے. ٹریول بھی کیا. اب آپ چونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ بھی ہے یہ سارا, اس معاملات کو عملی جامہ پہناتے رہے آپ, تو مریم نواز شریف صاحبہ جس طریقے سے کام کر رہی ہیں, آپ کو یہ لگتا ہے کہ کامیابی مل جائے گی؟ ان کے پیچھے ایک اور 2-3 جو فیکٹرز ہیں ان کو بھی آپ زیر غور لیں. ایک تو ان کے عطالیق ہیں پرویز رشید صاحب. جی ٹھیک ہے, عطالیق کا لفظ میں خصوصاً بول رہا ہوں. جی ٹھیک. ایک ان کے بڑے عطالیق تو ان کے والد محترم, اور تیسرے ان کے چچا ہیں. یہ سارا دیکھیں ایک انسٹیٹیوشنل ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے. انسٹیٹیوشنل ایکسپیرینس کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک بات. اس انسٹیٹیوشنل ایکسپیرینس کو جب ان کو گائیڈ لائن ملتی ہے اور ساتھ ان کے اندر ایک انرجی ہے اپنی, اس انرجی کو لے کے یہ جو کمبینیشن ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. آج پنجاب اور آگے جا کے ان کے لیے راستہ ہی کوئی نہیں. پنجاب کابینہ کے اجلاس میں دونوں محنت نہ کریں گی تو راستہ کوئی دونوں عطالیق جو انہوں نے بتائے ہیں وہ دونوں پرویز رشید صاحب موجود تھے اور میاں نواز شریف, اور پرویز رشید صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اور ویسے بھی دیکھیں ایک چیلنج بھی ہے پنجاب میں جو گزشتہ حکومتوں کی جو روایت ہے, شہباز شریف صاحب پہلے شہباز سپیڈ کے ساتھ جس طرح سے مشہور تھے, اور جیسے خود ابھی یہ بتا رہے ہیں کہ 6 بجے صبح میٹنگز ہوتی تھی, تو وہ انہوں نے جس طرح وہ بڑی تندہی سے محنت سے کام کیا ہے. اور اس کے بعد محسن نقوی صاحب,
انہوں نے بھی جو پیٹرن سیٹ کر دیے ہیں میرا خیال ہے وہ نئے آنے والے ہر وزیر اعلیٰ کے لیے ضروری تھا. اور مریم نواز صاحبہ نے جس طرح سے ابتدا کی ہے وہ اس سے نظر آ رہا ہے کہ ان کا سٹارٹ ہی یہ ہے بہت کہ وہ زبردست. اپنے جو چچا کی طے شدہ سپیڈ ہے اس کو کراس کریں گی. پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ان کو ریلیف ملے اور موجودہ حکومت جو ظاہر ہے کہ پاکستان کے عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئی ہے, ان کی بھرپور کوشش یہ ہے کہ عوام کو جلد از جلد اور بہترین طریقے سے ریلیف دیا جا سکے. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ نگہبان.